بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولهما عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله يحبه الله ورسوله يفتح الله على يديه فبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطاها فلما أصبحوا غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يعطاها فقال أين علي بن أبي طالب؟ فقيل هو يشتكي عينيه فارسلوا إليه فأتي به فبصق في عينيه ودعا له فبرأ كأن لم يكن به وجع فأعطاه الراية وقال انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم ثم ادعهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. أحسنت بارك الله فيك. ولهما ولهما سے مراد صحیح بخاری مسلم, ان دونوں کتابوں میں روایت ہے عن سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ, سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے, یہ انصاری صحابی تھے, یہ خود بھی صحابی تھے, ان کے والد سعد بن مالک بھی صحابی تھے, اور سن 88 میں ان کا انتقال ہوا اور ان کی عمر 100 سال سے زائد تھی, یعنی شیخ معمر تھے. کل بتایا تھا کہ شیخ معمر سے ملنا سلف صالحین کی چاہت ہوتی تھی, کہتے تھے ملحق الاجداد بالاحفاد, کہ سند میں دادوں کو پوتوں سے ملانے والے, ان سند کا علو حاصل ہوتا تھا. اور لمبی عمر نعمت نہیں ہے, لیکن لمبی عمر نیکی کے ساتھ نعمت ہے. اللہ کے پیغمبر سے پوچھا گیا من افضل الناس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ سب سے افضل انسان کون ہے, تو آپ نے کیا فرمایا من طال عمره وحسن عمله, جامع ترمذی کی حدیث, کہ جس کی عمر لمبی ہو اور عمل اچھا ہو. خالی عمر کی طوالت کافی نہیں بلکہ ساتھ نیکی, رب حب لی من الصالحین. پھر پوچھا کہ برا انسان کون, سب سے بدتر انسان کون, فرمایا کہ من طال عمره وساء عمله, جس کی عمر لمبی ہو لیکن عمل اچھے نہ ہو, عمل برے ہو, وہ سب سے بدترین انسان. عمر کی لمبائی نعمت نہیں ہے بلکہ عمر کی صالحیت, کہ انسان کو لمبی عمر کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نیکی کی توفیق ملے, اور جوں جوں عمر آگے بڑھتی جائے تو نیکی بڑھنی چاہیے, تقویٰ بڑھنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اذا بلغ رجل الستین اعذر اللہ الیہ, ایک شخص اگر 60 سال کا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کی عذر ختم کر دیتا, اگر 60 سال کے بعد بھی وہی روٹین ہے, وہی دنیا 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 اور معصیتوں کی طرف رجحان, تو اس کی عذر ختم ہو جاتی, پھر وہ بڑا اللہ تعالیٰ کے ہاں جو ہے وہ وعیدوں کا مستحق قرار پا سکتا. اس عمر کو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر بسر کرنا چاہیے, جیسے یہ صحابی سہل بن سعد رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام کے ان صحابہ میں شمار ہوتے تھے جو طویل العمر تھے, مگر ان کے بڑے مناقب اور بڑے فضائل دین پر عمل, جہاد فی سبیل اللہ, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت, یقیناً لمبی عمر نیکی اور تقویٰ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس تقویٰ پر اپنی زندگی قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوم خیبر فرمایا, یہ واقعہ 7 ہجری کا ہے, اور خیبر یہودیوں کی بستی ہے, اور بڑے یہاں پھل تھے, بڑے باغات تھے مدینہ سے کچھ فاصلے پر, اور یہ اصل میں اللہ تعالیٰ کا ایک عطیہ تھا, یہ فتح خیبر. اس سے قبل حدیبیہ کا واقعہ ہوا تھا, اور حدیبیہ میں عمرہ کرنے گئے تھے نبی علیہ السلام صحابہ کرام,
مگر کفار قریش نے روک دیا. پھر بیعت کی نبی علیہ السلام کے ہاتھ پر, واقعہ طویل ہے, موت پر, اور پھر اس کے صلح میں اللہ تعالیٰ نے کچھ بشارتیں دی. لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبہم فانزل السکینۃ علیہم واثابہم فتحا قریبا. یہ فتح قریب, فتح خیبر, اللہ تعالیٰ نے حدیبیہ سے واپسی پر یہ بشارت دی کہ ہم تمہیں ایک قریبی فتح کی بشارت دیتے ہیں. یہ قریبی فتح, فتح خیبر. جب یہ خیبر فتح ہو گیا, جناب عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ ما شبعنا الا بعد فتح خیبر, اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیٹ بھر کے کھانا فتح خیبر کے بعد عطا فرمایا. اس سے پہلے بڑا فاقہ کشی کا دور تھا, لیکن فتح خیبر سے بڑے باغات اور بڑے کھیت اور بڑا اناج ہم کو حاصل ہوا, اور ساری زمینوں پر قبضہ ہو گیا, اور پھر ہر سال یہ اناج آتا رہا, تو اللہ تعالیٰ نے فراوانی کر دی اور صحابہ کو ان کے صبر کا صلہ عطا فرما دیا اور آسانیاں مہیا فرما دیا. تو یہ فتح خیبر, یہ فتح نہیں ہو رہا تھا اور کافی اس میں انتظار بھی کرنا پڑا اور صحابہ کو زخم بھی کھانے پڑے, تو ایک رات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لَأُعْتِيَنَّ رَايَةَ غَدًا رَجُلًا يُحِبُّ اللَّهَ وَرَسُولًا, کہ کل میں جھنڈا خیبر کا ایک ایسے شخص کے ہاتھ میں دوں گا جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے. لَيُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ, اور اللہ اور اس کے رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں, ایسے شخص کے ہاتھ میں خیبر کا جھنڈا دوں گا. رایا یا علم, یہ جہاد میں ایک نشان ہوتا ہے, ایک علامت ہوتی کہ قائد کہاں ہے, قیادت کہاں ہے, اور بہت سے فوائد کی خاطر نبی علیہ السلام جہاد میں جھنڈا رکھا کرتے تھے. حدیثوں میں آتا ہے کہ اس کا رنگ سیاہ تھا, اور بعض واقعات میں سفید جھنڈے کا ذکر بھی ملتا ہے, اور ایک روایت میں اس پر یہ مکتوب تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, یہ تمام روایتوں سے ثابت ہے. تو فرمایا کہ کل میں خیبر کا جھنڈا ایک ایسے شخص کے ہاتھ میں دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے, اور اللہ اور اس کے رسول اس سے محبت کرتے ہیں. یفتح اللہ علی یدی, اور اللہ تعالی اس کے ہاتھوں خیبر کی بستی فتح کرا دے گا, یعنی فتح اللہ کی توفیق سے ملے گی, اللہ اس کا سبب اس شخص کو بنائے گا. اس حدیث سے ایک اہم بات یہ ثابت ہوئی کہ اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے, اللہ تعالیٰ صفت محبت سے متصف ہے, اور یہ اہل سنہ کا عقیدہ ہے کسی تاویل کے بغیر. وہ محبت کیسے کرتا ہے؟ جیسے اس کی ذات کے لائق ہے. کیا وہ ہماری طرح محبت کرتا ہے؟ نہیں, کیونکہ لیس کمثلہ شیء, اس جیسی کوئی چیز نہیں, وہ تشبیہ سے پاک ہے. پھر کیسے کرتا ہے؟ جیسے اس کے لائق. مگر یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ہر صفت کی طرح اس کا محبت کرنا بھی کمال ہے, اس میں کوئی نقص نہیں. یہ افسوس کی بات ہے کہ آج اسے علم کلام سے متاثر جو لوگ ہیں اللہ تعالیٰ کی صفت محبت کا انکار کرتے ہیں. انکار تاویل کے ساتھ. وہ کہتے ہیں محبت کا استعمال جہاں بھی ہو تو اس سے مراد ارادہ ثواب, ارادہ انعام. ایسا کیوں؟ وہ کہتے ہیں اگر اللہ کی محبت مان لیں تو اس سے دو چیزیں لازم آتی ہیں. ایک یہ کہ محبت ہم بھی کرتے ہیں, تشبیہ لازم آئے گی, اور دوسرا یہ کہ محبت ایک انفعالی صفت ہے, اس میں تغیر ہے. ایک شخص کبھی محبت کرے کبھی غصہ کرے تو غصے میں انداز اور ہوتا ہے, محبت میں انداز اور ہوتا ہے. اللہ تعالی کی صفت محبت کو مان لیں, صفت غضب کو مان لیں, تو یہ تغیر کو موجب ہے کہ جب وہ محبت فرمائے گا تو اس کا انداز اور ہوگا, غضب کرے گا تو اس کا انداز اور ہوگا, یہ تغیر کو موجب ہے. کہتے ہیں اللہ تعالیٰ تغیر سے پاک ہے, ٹھیک ہے, لیکن یہ کب ہوگا؟
تم اللہ تعالیٰ کو اپنے اوپر قیاس کرتے ہو. انسان جب محبت کرتا ہے اس کی کیفیت اور ہوتی ہے, غصہ کرتا ہے اس کی کیفیت اور ہوتی ہے, تم خالق کو مخلوق پر قیاس کرتے ہو. یہ بات تو ہو ہی نہیں رہی. اللہ تعالیٰ کی صفت محبت حق ہے, کیسے؟ جیسے اس کے لائق ہے, ہماری طرح نہیں. اللہ تعالیٰ کی صفت غضب حق ہے, کیسے؟ جیسے اس کے لائق ہے, ہماری طرح نہیں. نہیں سکے مثل ہی شے. تم خالق و مخلوق پر قیاس کر کے پھر اپنی عقل سے ایسی باتیں کرتے ہو جو سراسر خلاف شریعت ہے. اب اگر محبت کا معنی اور اس کی تعویل ارادہ ثواب سے کرو گے جو کہ ہے ہی نہیں, تو پھر یہ صفت محبت کا انکار ہے. شیخ الاسلام فرماتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کی صفات میں تعویلیں کرتے ہیں ان کا معاملہ معطلہ سے زیادہ بدتر, جو منکر ہیں, منکرین سے زیادہ ان کا معاملہ بدتر. ہم اللہ تعالیٰ کی صفت محبت پر ایمان لاتے ہیں, تبھی تو ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں. انسان محبت کس سے کرتا ہے؟ جو اس کی محبت کا جواب محبت سے دے. کبھی آپ نے کہا مجھے اس میز سے محبت ہے؟ کیونکہ میز آپ کی محبت کا محبت سے جواب نہیں دے گا. اچھا ہے, خوبصورت ہے, پسند ہے, یہ بات تو ہو سکتی, محبت کا لفظ نہیں بولا جا سکتا. محبت جانبین سے ہوتی ہے, طرفین سے ہوتی ہے, جیسا کہ یہاں موجود ہے کہ کل میں خیبر کا جھنڈا ایسے شخص کو تھماؤں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کے رسول اس سے محبت کرتا ہے. یہ صفت محبت برحق ہے. چنانچہ یہ بات آپ نے ارشاد فرما دی, صحابہ نے یہ سن لی اور رات بھر سو نہیں سکے. فبات الناس یدوکون لیلتہم, رات گزار دی اسی بارے میں غور و خوض کرتے ہوئے کہ وہ کون شخصیت ہوگی. کیونکہ نسن یہ بات طے ہو گئی کہ جس کو جھنڈا ملے گا وہ اللہ اس کے رسول کا محبوب ہے اور اس کی محبت بھی قابل قبول ہے. پھر یہ کون شخص ہوگا؟ ہر ایک کی تمنا ہے کہ کاش وہ جھنڈا مجھے مل جائے. امیر عمر فرماتے ہیں کہ ما تمنیت الامارۃ الا یوم اذ, اس رات مجھے امارت کی خواہش ہوئی کہ جھنڈا مجھے مل جائے. جھنڈا ملنے کا معنی قیادت ہے. مجھے اس رات یعنی قیادت کی, امارت کی تمنا ہوئی اور خواہش ہوئی, اس کے علاوہ کبھی نہیں ہوئی. اقتدار کی حرص کبھی نہیں ہوئی, اس رات ہوئی اس فضیلت کی خاطر کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت کی ایک علامت ہوئی. چنانچہ رات بھر صحابہ اسی بارے میں غور و خوض کرتے رہے, تمنا کرتے رہے, دعائیں کرتے رہے. ایہم یعطاہ, کہ جھنڈا کس کو دیا جائے گا؟ فلما اصبحوا غدوا علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب صبح ہوئی فجر کا وقت ہوا, تمام صحابہ نبی علیہ السلام کے پاس پہنچ گئے, نماز کے لیے حاضر ہوئے اور پھر اس امید کے ساتھ پہنچ گئے کہ جھنڈا ہمیں مل جائے. کلہم یرجو ان یعطاہ, ہر صحابی کی امید تھی کہ جھنڈا ہمیں تھما دیا جائے اور ہمیں عطا کر دیا جائے. فقال اين علی بن ابی طالب, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی بن ابی طالب کہاں؟ وہ موجود نہیں تھے, اپنے خیمے میں تھے, ان کی آنکھ میں تکلیف تھی, درد, لہذا وہ خیمے سے تکلیف کی شدت کی بنا پر آ نہیں سکے. یعنی حرکت سے تکلیف ہوتی تھی تو خیمے میں وہ آرام سے پڑے ہوئے تھے اس تکلیف کی بنا پر. تو صحابہ نے کہا کہ ہوا یشتکی عینیہ, کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی کی آنکھوں میں تکلیف ہے اور وہ آنے سے قاصر ہیں. فارسلوا الیہ, اتیا بھی ان کی طرف قاصد کو بھیجا گیا اور ان کو لایا گیا. فبصق فی عینیہ, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب علی کی آنکھوں میں اپنا لعاب دہن لگایا, اپنے منہ کا مبارک لعاب ان کی آنکھوں میں لگایا. ودعا لہ, اور دعا کی. فبرا, فوراً وہ اس درد سے بری ہو گئے اور فوراً اس درد سے ان کو چھٹکارا مل گیا, اللہ نے شفا دے دی. کالم یکن بھی وجع, ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے آنکھوں میں درد تھی ہی نہیں, درد بالکل تھی ہی نہیں. اس کو کیا کہا جائے گا؟
یہ پیارے پیغمبر کے معجزات میں سے. اللہ تعالیٰ نے آپ کے لعاب دہن میں کتنی برکت رکھی ہوئی تھی, مگر یہ برکت اللہ کے امر سے ظاہر ہوتی تھی. یہ قاعدہ یاد رکھیں, انبیاء کے معجزات ہوں یا اولیاء کی کرامات ہوں, تاثیر اللہ کے امر سے ہوتی. ایک تو ہمیشہ نہیں ہوتی, نبی اس بات پر قادر نہیں ہے کہ جب چاہے معجزہ ظاہر کر دے, کہ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے اشارہ ہوگا وحی کے ذریعے تو نبی وہ کام کرے گا اور اللہ کی طرف سے تاثیر آ جائے گی, اس کی امر سے وہ معجزہ بن جائے گا اور ظاہر ہو جائے گا, ورنہ نبی خود اس پر قادر نہیں. دیکھیں نا, نبی علیہ السلام کے کئی واقعات ہیں کہ سفر میں پانی کم پڑ گیا, آپ نے پانی میں اپنی انگلیاں ڈبوئیں اور اللہ نے پانی جاری کر دی, اور بعض اوقات آپ نے لعاب دہن ڈالا اور اللہ نے پانی جاری کر دیا. حدیبیہ کے موقع پر 1500 صحابہ, پانی نہیں تھا, آپ نے کنویں میں اپنا لعاب ڈالا اور اللہ نے کنویں سے پانی جاری کر دیا. یہ اللہ کے امر سے, اس کی توفیق سے ہے. معجزے کا اظہار نبی کے ہاتھوں ہوتا ہے, مگر امر اللہ کا ہوتا ہے, نبی کے اختیار سے نہیں ہوتا. ورنہ آپ کی پیاری بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہ آپ کے پاس آئیں اور اپنی تکلیف کی شکایت کی کہ پانی لانا پڑتا ہے دور سے, وہ غلام دے دیجئے, ہاتھوں کے گٹھے دکھائے اور کمر کے نشانات بتائے کہ کوئی غلام دے دیجئے میری یہ تکلیف دور ہو جائے, تو آپ فرماتے ہیں کہ فاطمہ تم پانی کا برتن میرے پاس لایا کرو, میں اپنے ہاتھ ڈبو دیا کروں گا, اپنا لعاب ڈال دیا کروں گا, پانی بڑھ جائے گا. لیکن نہیں, 1500 صحابہ اس عمل سے سیراب ہوئے, مگر آپ کی بیٹی کے لیے نہیں. کیوں؟ اللہ کا امر نہیں. وہاں کیوں؟ وہاں اللہ کا امر تھا, یہاں اللہ کا امر نہیں. ان معجزے کے اظہار پر نبی خود قادر نہیں ہوتا, یہ اللہ کی طرف سے ہوتا, بلکہ بعض اوقات نبی کو تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ میرا معجزہ ہے بھی یا نہیں. موسیٰ علیہ السلام لاٹھی پھینکی, وہ سانپ بن گئی, ڈر کے بھاگ گئی, اپنے معجزے کا علم ہی نہیں, ڈر کے بھاگ گئی. اللہ تعالی نے بتایا, پھر ان کو آگاہی ہوئی, واپس پلٹے. یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہے. چنانچہ جناب علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ, اللہ نے اس عمل سے ان کو شفا دے دی, اور جناب علی کا بیان ہے کہ اس کے بعد میری آنکھوں میں اور میرے سر میں کبھی درد نہیں ہوا. یعنی آنکھوں کی بنا پر سر میں بھی درد تھا. پیارے پیغمبر کے لعاب دہن کی تاثیر کہ زندگی بھر آنکھوں میں درد نہیں ہوا اور نہ سر میں درد ہوا. وقال انفذ علی رسلک, فرمایا کہ علی جاؤ جھنڈا لے لو اور جاؤ, علی رسلک اعلی محلی, بڑے پرسکون ہو کر, آہستگی سے, وقار سے, بڑی شائستگی سے. یہ رسل کا اصل معنی رسل الناقہ, یعنی اونٹنی کا دودھ دھونا, بڑی آہستگی سے, آرام سے. اس سے علی رسلک کہ آپ جاؤ بڑی آہستگی سے, وقار سے, بڑے دھیمے پن سے. حالانکہ جہاد کا میدان ہے, نعرے مارتے ہوئے جاتے, نعرہ باز قوم ہے نا ہم, احتجاج ہو, جلوس ہو, جلسے ہوں, لیکن شریعت کا یہ مزاج نہیں ہے. آہستہ وقار سے جاؤ. اسلام کا عمل بڑا دھیما ہے, دھیمے پن سے اسلام پھیلا. اس میں کوئی ایسی چیز نہیں کہ قوم کی دیواریں سیاہ کر دو, نعرے لکھ لکھ کر, اچھل کود ہو, ریلیاں نکلیں, نہیں, بڑی آہستگی, وقار سے جاؤ اور بڑی شائستگی سے جاؤ. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ لا تلتفت یمینا ولا شمالا, اس طرح جاؤ کہ دائیں بائیں نہیں جھانکنا, پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا. یہ سامنے ان کا صحن ہے, خیبر کا, ان کی بستی ہے, اس کی طرف چہرہ کر لو, جھنڈا پکڑ لو اور سامنے دیکھتے ہوئے جاؤ, نہ دائیں دیکھنا نہ بائیں دیکھنا. چلتے ہوئے دائیں بائیں دیکھنا بھی وقار کے منافی ہے. ایک شخصیت کا وقار سیدھا چلنا, اور پیچھے مڑ کر دیکھنا پڑے تو پیارے پیغمبر کی سنت یہ تھی,
آپ ٹھہر جاتے تھے, رک جاتے تھے اور پھر پیچھے مڑتے تھے. یہ نہیں کہ چلے جا رہے ہیں اور چہرہ پیچھے کی طرف ہے, نہیں, یہ وقار کے خلاف ہے, یہ مروت کے خلاف ہے, یہ چلنے کے ادب کے خلاف ہے. فرمایا جھانکنا نہیں, سیدھے جاؤ. جناب علی نے جھنڈا پکڑ لیا اور چلنا شروع کر دیا. حتی تنزل بساحتہم, اور سیدھا ان کا جو صحن ہے وہاں جا کر اترو, وہاں پہنچ جاؤ, وہاں جا کر اترو. جھنڈا پکڑ لیا اور چلنا شروع کر دیا. یہاں ایک بڑا اہم نقطہ ہے. چلتے چلتے جناب علی کو ایک بات پوچھنا یاد آ گئی, ایک بڑا اہم سوال نبی علیہ السلام سے کرنا ہے. اب چل بھی رہے ہیں, سوال بڑا اہم ہے اور پیغمبر اسلام کا فرمان بھی ہے کہ چلتے جاؤ, مانا رکنا بھی نہیں, جھانکنا بھی نہیں, چہرہ سیدھا رکھنا, سوال بھی کرنا. تو رک کر سوال کرتے, پیچھے منہ کر کے سوال کرتے, لیکن نہیں, نبی علیہ السلام کا فرمان, جھانکنا نہیں, دائیں بائیں نہیں دیکھنا, آگے ہی دیکھنا اور چلتے ہی جانا. یہ اتباع رسول, چلتے جا رہے ہیں اور چلتے چلتے پوچھیں یا رسول اللہ علامہ اقاتل ہو, میں نے ان سے کس چیز پر قتال کرنا ہے اور کب تک قتال کرنا ہے, لڑائی کب تک جاری رہے, کب تک یہ جنگ جاری رہے. یہ سوال اہم ہے نا, لیکن پیچھے نہیں جھانک. اللہ کے پیغمبر پیچھے ہیں, خیبر آگے, آگے رخ ہے, جھانکے نہیں, کھڑے نہیں ہوئے اور چلتے چلتے سوال کیا. اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم, نبی علیہ السلام کی اتباع, یہ کسی تاویل کا متقاضی نہیں ہے کہ سوال کرنا بڑا ہم رک جاؤں, نہیں, نبی علیہ السلام کو چلتے جاؤ. تو چلتے جا رہے ہیں اور چلتے چلتے یہ سوال کیا. اور واقعی اللہ کے بندو, اتباع رسول کا تقاضا یہی ہے کہ فوری اتباع ہو. استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم واعلموا ان اللہ یحول بین المرء وقلبہ. اللہ اور اس کے رسول کی دعوت تمہارے پاس جب بھی پہنچے اس کو فوراً قبول کر لو, فوراً قبول کر لو, اس میں تاخیر نہیں کرنی, اس کو ٹالنے کی کوشش نہیں کرنی, اس کو فوراً قبول کر لو. اور اگر تاخیر کرو گے تو تمہیں ایک سزا مل سکتی, اور وہ یہ کہ اللہ تعالی خود تمہارے اور تمہارے دلوں کے بیچ میں حائل ہو جائے, ایسی رکاوٹ بن جائے کہ دل کو بند کر دے اور پھر تمہیں کبھی نیکی کی توفیق نہ ملے. ایسے بہت لوگ ہم نے دیکھے, حدیثوں کو ٹالنے والے, عمل میں تاخیر کرنے والے, اللہ نے ایسی مہر لگا دی کہ پوری زندگی حدیثوں کے جواب تو دیتے رہے, ٹالتے تو رہے, لیکن عمل کی توفیق نہیں ملی. یہ صحابہ کا منج نہیں تھا. جناب علی کا عمل آپ نے دیکھ لی, حرمت خبر نازل ہوئی, مٹکے توڑ دیے, جس کے منہ میں شراب تھی اس نے کلی کر دی بلا تاخیر. جناب حنزلہ کا واقعہ, شادی کا پہلا دن اور باہر شور سنا, اپنے گھر میں اپنی زوجہ کے ساتھ باہر شور سنا, تو باہر نکلے کہ کیا آواز, وہ اللہ کے پیغمبر کا منادی تھا جو اعلان کر رہا تھا کہ ایک جہادی مہم تیار ہے, فوراً پہنچو. اب سوچتے ہیں کہ میری شادی کا پہلا دن, غسل بھی کرنا ہے, اگر گھر جاؤں گا بیوی کو بتانے کے لیے تو یہ تاخیر ہے, وہیں سے روانہ ہو گیا, نہ گھر داخل ہوئے نہ غسل کیا, وہیں سے روانہ ہو گیا کہ نبی علیہ السلام کا امر, فوراً پہنچے, مہم تیار تھی اس میں شریک ہوئے, میدان جہاد میں پہنچے اور شہید ہو گئے. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ اور ان حنزلہ تغسلہ الملائکہ, میں ایک منظر دیکھ رہا ہوں کہ اللہ کے فرشتے حنزلہ کو غسل دے رہے ہیں, اجر بھی ملتا ہے ساتھ, اللہ کی رضا بھی ملتی. فوری اتباع, تنسیخ قبلہ کی آیتیں نازل ہوئی اور قباء میں ساتھیوں کو معلوم نہیں تھا, ایک صحابی نے نبی علیہ السلام کی نماز پڑھی, قبلہ تبدیل ہو چکے, جب وہ وہاں سے گزرا عصر کی جماعت کھڑی ہے, اس نے دیکھا کہ لوگ ابھی تک بیت المقدس کی طرف منہ کر کے
نماز پڑھنے. اس نے پکارا, قبلہ تبدیل ہو چکے, نماز ہی میں گھوم گئے. یہ فوری تو ہے, یہ صحابہ کا تصور عین. تو ہمیں بھی اس پر توجہ دینی چاہیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت فوری, جو ہی کوئی حدیث پہنچ جائے, کوئی سنت پہنچ جائے, یہ نہ دیکھو برادری کیا کہہ رہی, قوم کیا کر رہی, پیر و مرشد کی تعلیم کیا ہے. کوئی اللہ کے پیغمبر سے بڑا نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فوری اطاعت, فوری اتباع. اور اگر تاخیر کرو گے, ایک بار کرو گے, دو بار کرو گے, اللہ ڈھیل دیتا ہے, ایک وقت آئے گا اللہ مہر لگا کر دل کو بند کر دے گا. وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةَ وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُلًا مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ. جس دل پہ اللہ کی مہر لگ جائے, اسے سمجھانے کے لیے آسمانوں کے سارے فرشتے آ جائیں, زمینوں کے سارے مردہ آ جائیں, اور کائنات کی ہر چیز آ جائے, اسے وعد کرنے کے لیے, یہ سب مل کر بھی اللہ کی مہر کو نہیں توڑ سکے. بڑا وبال ہے اللہ کے بندوں. اس سے بچنے کا راستہ کیا ہے کہ جو ہی نبی اسلام کی حدیث آ جائے, سنت آ جائے, اس کو فوراً قبول کر لو, کسی تاخیر کے بغیر, کسی بہانے بازی کے بغیر, کسی تعویل کے بغیر, اس کو فوراً قبول کر لو. اللہ پاک توفیق عطا فرمائے. ان کے میدان میں اترنے کے بعد کیا کرنا ہے؟ فرمایا کہ ثم ادعوهم الى الاسلام, پھر ان کو اسلام کی دعوت دینا, پھر ان کو اسلام کی دعوت دینا. حالانکہ میدان جہاد بڑی نازک صورت حال ہوتی, نہیں وہاں بھی دعوت, یہ دعوت کی اہمیت ہے. اس لیے بعض محدثین نے باب قائم کیا ہے, الدعوت قبل القتال, قتال سے قبل دعوت دینا, اتنا اہم ہے قتال سے قبل دعوت دینا. اور نبی علیہ السلام کی حدیث بھی ہے, فتح الباری میں ابن حجر نے اس پر حسن کہا ہے کہ اسلام اور رجل واحد خیر لی من قتل الف کافر, میری دعوت سے ایک مسلمان, ایک کافر اسلام قبول کر لے کہ مجھے زیادہ محبوب ہے کہ میری تلوار سے 1000 کفار کا قتل ہو. دعوت کا معاملہ بڑا اہم ہے, بڑا مقدم ہے, کیونکہ قتال سے, تلوار سے کافر مریں گے اور دعوت سے کفر مرے گا. ذرا غور کیجئے اس میں, قتال سے کافر مریں گے اور دعوت سے کفر مرے گا. اور اللہ تعالیٰ اگر کسی کو مشرف اسلام کر دے, یہ پھر صدقہ جاری ہے, آگے ذکر ہو رہا ہے. تو فرمایا کہ وَأَخْبِرْهُمْ بِمَا يَجِبُ عَلَيْهِمْ مِنْ حَقِّ اللَّهِ تَعَالَى فِيهِ, ان کو اسلام کی دعوت دینا اور اللہ کے حق سے آگاہ کرنا, اللہ تعالیٰ کے کون سے حقوق ان پر فرض ہیں, اور سب سے مقدم بنیادی حق حق توحید ہے. حدیث آپ نے پڑھ لی, اللہ کا حق, اتدری ما حق اللہ علی العباد, اللہ کے بندوں پر کیا حق ہے؟ حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا, اللہ کے بندوں پر یہ حق ہے کہ بندے اللہ کی عبادت کریں اور اس عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرے. تو اللہ کے حق سے آگاہ کرنا ہوں, اسلام کی دعوت دینا. دیکھیں دعوت توحید, دعوت اسلام میدان جہاد میں, اور یہ مقصود اس باب سے کہ دعوت کا جو معاملہ ایک فرض ہے, مؤکد اور واجب ہے, ہر مقام پر دعوت, حتیٰ کہ یہ حساس مقام میدان جہاد, یہاں بھی دعوت سے آغاز کرے. فواللہ لا یہدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم, اللہ کی قسم, نبی علیہ السلام کو قسم کھانے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا مخاطب کو اللہ کے پیغمبر کی بات پر یقین نہیں تھا؟ یقین تھا, لیکن کلام کو اور مؤکد کیا, اللہ کی قسم, اللہ تعالیٰ تمہارے ذریعے, تمہاری دعوت کے ذریعے ایک شخص کو ہدایت دے دے, ایک شخص کو. فرمایا کہ دنیا کے سارے سرخ اونٹوں سے یہ بہتر اور قیمتی خزانہ ہوگا, سرخ اونٹوں سے قیمتی خزانہ ہوگا. یہ سرخ اونٹ عرب کا سب سے قیمتی متاع تھا, معنی اس کا ہم یہ کریں گے کہ دنیا کے تمام خزانوں سے سب سے قیمتی خزانہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ذریعے کسی ایک شخص کو ہدایت دے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دنیا کے مال کا ذکر کیوں کیا؟ دنیا کے نفیس ترین مال کا ذکر کیوں کیا؟ اس لیے کہ ہم دعوت کا کام کیوں نہیں کرتے,
ہم مشغول ہیں دنیا میں, یہ وقت نہیں ملتا, ہماری ملازمت, ہمارا کاروبار, صبح نکلتے ہیں رات کو 11 بجے لوٹتے ہیں, وقت نہیں ملتا. اس طرح کے بہانے جو مال جمع کر رہے ہیں. اور یہاں دیکھو اللہ تعالیٰ ایک شخص کو ہدایت دے دے تو دنیا کو معافیا سے قیمت ہے. تم کاروبار کر کے کتنا کما لو گے؟ یہ ممکن ہے کہ ساری دنیا کما لو, دنیا کا سارا مال تمہارے پاس آ جائے, ممکن ہے؟ یہ ممکن نہیں ہے, لیکن دعوت کے راستے سے ممکن ہے. ایک شخص اگر اسلام قبول کر لیتا ہے, ہدایت پر آ جاتا ہے اور بات سمجھ لیتا ہے, تو دنیا کا جتنا بھی قیمتی مال ہے اس سے بھی زیادہ قیمتی مال اور یہ سرمایہ ہے. تو خاص طور پہ جو تجار ہیں ان کی لمحہ فکری کہ وہ ایسا مشغول ہے, کوئی ان کو دلچسپی نہیں, کوئی تعلق نہیں دروس سے, دعوت سے, اپنے کام میں مشغول, تو کتنا کما لو گے تم؟ لیکن اگر یہ راستہ اختیار کرو گے تو دنیا کے قیمتی ترین مال سے بھی یہ بہتر اور قیمتی سرمایہ ہوگا. تو یہاں دعوت کی اہمیت, دعوت کی فرضیت واضح ہوتی ہے, حتیٰ کہ میدان قتال میں بھی جو کہ بہت ہی نازک مرحلہ ہوتا ہے, مگر وہاں بھی علی دعوت سے آغاز کرنا اور اللہ کے حق سے آگاہ کرنا, اللہ تعالیٰ کے حق سے آگاہ کرنا. حق سے کیوں آگاہ کرے؟ تاکہ اسلام سمجھ کر قبول کرے, سمجھ کر قبول کرے کہ اللہ کا یہ حق ہے, یہ حق ہے. اسلام قبول کرنے کا معنی یہ ہے کہ ان تمام حقوق کو پورا کرنا ہوگا. سمجھ کر قبول کرے بصیرت کے ساتھ. بہت سے لوگ دنیا کی خاطر قبول کرتے ہیں اور قبول کرنے کے بعد جب دیکھتے ہیں اسلام میں یہ پابندی, یہ پابندی, تو پھر چھوڑ دیتے ہیں. مرتد کی سزا قتل ہے, تو اس سے بچنے کے لیے آج سمجھ لو, حقوق پہچان لو, ذمہ داریوں کو پہچان لو اور پھر اسلام قبول کرو تاکہ بعد میں ارتداد کی نوبت نہ آئے. تبارک دعوت, الدعوت قبل القتال, میدان جہاد میں بھی دعوت ہے, توحید کی دعوت. یہ معاملہ اس قدر اہم اور مقدم ہے.